دوسرا جو بڑا نام آیا ہے پاکستان میں وہ ایاز خان نیازی کا ہے. جی ایاز خان نیازی کا نام ہے, آپ کو لوگوں نے تھوڑا سا سن لیا, کسی کو جانا پہچانا لگا ہوگا, نہیں ہے اس میں لگا ہوگا. یہ مصروف جو ایک بہت بڑا سکینڈل آیا تھا یہاں پہ, این آئی سی ایل کا سکینڈل جس کو لوگ جانتے, لوگ بھول گئے ہوں کہ گجنی آپ کو پتہ سینڈورم چلتا ہے, کس کو یاد ہوگا کہ 2012 میں اس ایاز خان نیازی نے کیا واردات دکھائی تھی اور ان کے ساتھ بڑے بڑے لوگ تھے, اس میں محسن وڑائے صاحب تھے, حبیب وڑائے صاحب کے صاحبزادے تھے جو وہ وزیر تھے مشرف صاحب کے, اس کے ساتھ مونے سلائی صاحب تھے اگر آپ کو یاد ہوگا, وہ کچھ عرصہ گرفتار بھی رہے اور ان کو بچانے کے لیے انہوں نے آصف علی زرداری صاحب نے, اس گیلانی صاحب نے, رحمان ملک صاحب نے زمین آسمان ایک کیا ہوا تھا ان دنوں میں کہ مونے چلائی کو کچھ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ ان کے ساتھ ان کی کولیشن گورنمنٹ چل رہی تھی, سر وہ بھی شامل تھے. یہ ایک بہت بڑا سکینڈل تھا جو وہاں پہ, ایاز خان نیازی کا بیک گراؤنڈ میں ذرا بتا دوں, یہ مسعود دبئی میں ایک نائٹ کلب کے مینیجر تھے, وہاں پہ اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, امین فہیم صاحب دبئی زیادہ جاتے تھے تو ان کے ساتھ ان کی کوئی دعا سلام ہو گئی, امین فہیم صاحب کو اچھے لگ گئے, ان کو واپس لائے اور ان کو آ کے اور تو کچھ کر نہیں سکتے تھے, انہوں نے ان کو این آئی سی ایل کا انہوں نے چیئرمین لگوایا, ان کو چیئرمین لگوانے کا بڑا ایک پروسیس تھا, باقاعدہ سمری بنی, اس میں جو بڑے بڑے نام تھے قمر زمان چودھری صاحب نیب چیئرمین, سو ایاز خان نیازی صاحب کو چیئرمین لگوانے میں قمر زمان چودھری صاحب کا بڑا ہاتھ تھا جو نیب کے اس میں تھے, یہاں پہ چیئرمین رہے ہیں اس وقت کامس میں تھے, کامس منسٹری میں تھے, اس میں سلمان غنی صاحب تھے اس وقت سیکرٹری تھے کامس کے ساتھ, سب سے بڑا نام جو تھا جنہوں نے ایاز خان نیازی کو لگوایا وہ نرگس سیٹھی صاحبہ کا تھا, وہ گیلانی صاحب کی اس وقت پرنسپل سیکرٹری تھیں, مل کے انہوں نے ایاز خان نیازی کو لگایا کہ جو جناب یہ لیں جی این آئی سی ایل آپ کے حوالے, جو کھلی آپ نے وارداتیں ڈالنی وہی کیس ہے جس میں سے بعد میں امین فہیم کے ان کی بیگم صاحبہ کے اکاؤنٹ سے 4 کروڑ روپئے اتفاقاً کسی نے ڈال دیے تھے تو انہوں نے واپس کر دی, شریف آدمی تھے, 2 اروپے کا سکینڈل اس میں سے 4 کروڑ روپئے کے پیسے جیب میں اس میں اکاؤنٹ میں جا رہے ہوں, بہرحال اس میں پتہ یہ چلا کہ جناب حبیب وڑائے صاحب جو ہیں ان کے صاحبزادے محسن وڑائچ نے, یہ دوست ہیں ان کے ایاز خان نیازی کے, انہوں نے ایک جیلی بیڈنگ کروا کے لاہور میں کوئی 700 کنال سے زیادہ زمین جو ہے جس کی ٹوٹل وارتھ ملا ملو کے 25-30 کروڑ سے نہیں بنتی تھی, 1 ارب اور 60 کروڑ روپئے میں این آئی سی ایل کو بیچی انہوں نے.